مرتضیٰ وہاب کی پی ٹی آئی حکومت پر تیر اندازی، وفاق پر سندھ کے حقوق کو پامال کرنے کا الزام دھر دیا۔ بولے عمران خان کو اپنے اقتدار سے پیار ہے، عوام کے مسائل سے نہیں، حکومت نے کسی تحادی سے کئی وعدے پورے نہیں کیے۔ ترجمان سندھ حکومت کا پی ٹی آئی کے سیاسی چیمپئنز کو سندھ کا مقدمہ لڑنے کا مشورہ، فیصل واڈا کی جانب سے جوتے کے معاملے کو شرمناک قرار دے دیا۔ دیکھیں، پی ٹی آئی کا نام تھا عمران خان کا اقتدار، ان کا عوام سے کوئی غرض نہیں ہے، عوام کی بھلائی میں پالیسی بنانے میں کوئی انٹرسٹ نہیں، اپنا اقتدار کو طول دینا ان کا بنیادی انٹرسٹ ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ جو حسینہ روٹھی ہے وہ اپنے روٹھنے پن پر کھڑی رہے جب تک روٹھے پن کو مداوع نہ کیا جائے، اور روٹھے وہ کس لیے ہیں؟ کسی وزارت کے لیے نہیں۔ گورنر صاحب کے کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، گورنر صاحب تو ماضی میں کہتے رہے کہ میں 162 ارب روپے کراچی کو دلواؤں گا، وہ ماضی میں کہتے رہے کہ 50 ارب روپے 55 ارب روپے کراچی منتقل کر دیے، لیکن کراچی کے عوام کو کچھ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ میں سمجھتا ہوں گورنر صاحب کا یہ کام نہیں ہے، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ وہ شرمناک عمل تھا، اور میں سمجھتا ہوں کل رات غالباً 8:30 بجے قریب یہ واقعہ ہوا، اس وقت سے لے کے اب تک ہر بندہ اس کو کرٹیسائز کر رہے ہیں، ہر بندہ اس کو کنڈیم کر رہے ہیں، یہ غلط چیز ہے، یہ نہیں ہونی چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اپنے آپ کو کلیم کرتے ہیں کہ وہ سیاسی لیڈران ہیں، ذرا ان کو شو کرنا چاہیے کہ وہ پاکستان کے عوام کو کیا میسج دے رہے ہیں۔